Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin, Wa Khaliquna, Wa Raziquna, Wa Huwa Ala Kulli Shay'in Qadeer. Fawwazu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sharafil anbiya'i wal mursaleen. خاتم النبيين رحمة للعالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما بقية الله في الأرضين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صلوات پڑھ دے محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بحول بقوة الہی الحمدللہ آج گفتگو کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس کا 10th مرحلہ اور اس گفتگو کے سلسلے کا آخری دن ہے. میں اپنے اوپر واجب سمجھتا ہوں کہ آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کروں کہ اتنے دن تک آپ لوگ مسلسل تشریف لاتے رہے اور سماعت کرتے رہے, اور انتظامیہ بھی بہرحال شکریہ کا مستحق ہے. محفل ثانی زہرا زیب پیلس کا جو انتظامیہ ہے کہ انہوں نے یہ انتظام کیا اور یہ زمینہ فراہم کیا کہ ہم لوگ بیٹھ کر کچھ باتیں آپس میں تبادلہ کر سکیں, اور دسترخوان خدا سے اپنی بساط بھر اور اپنے امکان بھر استفادہ کر سکیں. آداب فہم قرآن کے عنوان سے گفتگو کا آغاز ہوا تھا. ابتدائی دو دن تو تمہیدی گفتگو میں گزر گئے, جس میں یہ بات عرض کی گئی تھی کہ ماہ مبارک رمضان کی جو فضیلت ہے وہ نزول قرآن کی وجہ سے ہے. ماہ مبارک رمضان کو جو عظمت حاصل ہے وہ نزول قرآن کی وجہ سے حاصل ہے, چونکہ اس مہینے میں قرآن مجید نازل ہوا ہے, اور قرآن مجید ہدایت بشر کے لیے اللہ نے نازل کیا. ہدل للناس کہہ کر کہ یہ وہ کتاب ہے جو تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے. ہدایت کے موضوع پر بھی گفتگو ہوئی. ہدایت یعنی رہنمائی کرنا, راستہ دکھانا, تاکہ شخص اپنے مقصد تک پہنچ جائے, اپنی منزل تک پہنچ جائے, اس کے اندر موجود کمیاں اور نقائص دور ہو جائیں. اور خداوند عالم نے قرآن میں بار بار یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ ہم نے قرآن کو آسان بنا دیا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ, ہم قرآن کو مشکل سمجھتے ہیں لیکن خدا نے ہمارے لیے قرآن کو آسان بنا دیا. آسان بنا دیا یعنی بندے کے لیے قرآن کو نازل کر دیا. نازل, نزول کے معنی اس سے پہلے کافی تفصیل سے گفتگو ہو چکے ہیں. نزول یعنی بندے کے لیے قابل فہم بنا دینا. اللہ کا کلام جو بلندی پر ہے, بلندی یعنی بندے کی فہم سے باہر ہے, بندے کی سمجھ سے اوپر ہے, وہ کلام جو بندے کی سمجھ سے اوپر تھا اللہ نے اس کو نازل کر کے
نازل کرنا ہے نا اس حد تک نیچے لانا کہ بندے کے لیے قابل فہم بن جائے. قرآن مجید ہم سب کے لیے قابل فہم ہے, اور کسی خاص طبقے کے لیے قرآن مجید نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ قرآن فقط عالموں کے لیے ہے, قرآن فقط عربوں کے لیے ہے کیونکہ عربی زبان میں ہے. نہیں, قرآن تمام بشریت کے لیے, تمام انسانیت کے لیے, ہر انسان, ہر معمولی انسان کے لیے ہے قرآن ہدایت. تو جب قرآن مجید فہم کے لیے ہے تو اس فہم کے لیے کچھ آداب ہیں, ہر کام کے کچھ نہ کچھ آداب ہیں. اس سے پہلے عرض کیا ہر کام کے کچھ نہ کچھ آداب ہیں, قرآن مجید کو سمجھنے کے بھی آداب ہیں, انہی آداب کو آداب فہم قرآن کہا گیا. کہ اگر ان آداب کا لحاظ رکھا جائے تو بندہ قرآن کا جو اثر بندے کے دل پر ہونا چاہیے وہ اثر ہوگا اگر آداب فہم قرآن کا لحاظ کر لیا جائے, اور اگر ان آداب کا لحاظ نہ کیا جائے, کام تو ہو جائے گا, تلاوت تو ہو جائے گی, لیکن وہ جو نتیجہ نکلنا ہے اس تلاوت سے وہ نتیجہ نہیں نکل پائے گا. تو لہٰذا آداب کا لحاظ, اسی لیے آداب کی اہمیت بیان کی گئی کہ آداب کیا چیز ہے. کہا گیا آداب یعنی اچھی صفتوں کو جمع کر لینا, اچھی صفتوں کو جمع کر لینا, یہ آداب ہے. اور اس کا ٹیکنیکل ڈیفینیشن آداب کا یہ کیا گیا کہ کسی بھی کام کو اس خوبصورتی سے انجام دینا, خوبصورت طریقے پر ایک کام کو انجام دینا, اور وہ کام جو خوبصورت طریقے پر انجام دیا جا رہا ہے وہ کام جائز ہو اور اپنے اختیار سے بندہ اس کو انجام دے, اس کام کو. وہ کام پہلے تو جائز ہو. عرض کیا تھا کہ جھوٹ بولنے کے کوئی آداب نہیں ہے کیونکہ جھوٹ ایک ناجائز کام ہے. آداب فقط اچھی باتوں کے لیے ہے, اچھی صفات کے آداب ہے, یا اچھے کاموں کے لیے آداب. تو بندہ کام کو کرے لیکن خوبصورتی کے ساتھ, اور خوبصورتی کے ساتھ کرنے کے نتیجے میں جس مقصد کے لیے وہ کام کر رہا ہے وہ مقصد بھی اس کو حاصل ہو جائے. یہ آداب کا ٹیکنیکل ڈیفینیشن ہے. آداب یعنی کسی بھی کام کو خوبصورتی کے ساتھ انجام دیا جائے, اور جس مقصد کے لیے وہ کام انجام دیا جا رہا ہو خوبصورتی کے ساتھ انجام دینے کے ساتھ ساتھ وہ مقصد بھی انسان کو حاصل ہو جائے. آداب فہم قرآن کا مطلب یہ ہے کہ انسان وہ آداب سیکھ لے, وہ ایٹیکیٹس سیکھ لے جو قرآن مجید کے, قرآن مجید کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے آداب. جب ان آداب کے ساتھ قرآن کی بارگاہ میں حاضر ہوگا تو پھر وہ نور جو قرآن مجید کا ہے اس کی دل پر اثر کرے گا, دل پر اترے گا. تو عرض کیا تھا کہ اس سلسلے میں جناب ملا صدرہ نے ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے مفاتیح الغیب. مفاتیح الغیب, اس کتاب میں انہوں نے قرآن فہمی کے چند آداب بیان کیے. اس میں سے ہم نے ابھی کوشش, یہ ابھی جو دس دن کی, جو دس دن کا جو سلسلہ رہا, اس میں فقط تین آداب بیان ہو سکے, اور تیسرے آداب کے بارے میں آج گفتگو مکمل ہونی ہے. پہلا ادب جو بیان کیا گیا وہ درک عظمت قرآن, یعنی جس کتاب کی بارگاہ میں ہم حاضر ہو رہے ہیں پہلے ہم کو اس کی عظمت کا اندازہ تو ہو کہ کس کتاب کی بارگاہ میں ہم حاضر ہو رہے ہیں. کوئی عام کتاب ہے, کسی عام بندے کی لکھی ہوئی کتاب ہے؟ نہیں, یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کا کلام ہے. اور کلام کی اہمیت متکلم کی وجہ سے ہے, کلام کی اہمیت متکلم کی وجہ سے.
اور عرض کیا کہ ہم کو اس کلام کی اہمیت اس لیے نہیں ہے کیونکہ ہم اس کلام کی نازل ترین شخص، سب سے نازل ترین شکل، یعنی سب سے نچلی شکل پر ہماری نظر ہے. قرآن کے جو اوپری، جیسے مثال دیا تھا کہ ایک پروفیسر کو آپ نے دیکھا کہ وہ بچوں کو اے بی سی ڈی پڑھا رہا ہے، تو آپ کیا سمجھیں گے؟ آپ کو یہ نہیں معلوم ہے کہ یہ پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس کو بھی پڑھاتا ہے، تو آپ سمجھیں گے یہ تو فقط اے بی سی ڈی پڑھانے والا کوئی معمولی ٹیچر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو یہ علم نہیں ہے کہ یہ پروفیسر صاحب پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس کو بھی پڑھاتے ہیں. تو چونکہ قرآن کے جو اوپری حصے ہے، یعنی قرآن کی نازل ترین شکل، یہ الفاظ ہیں ہمارے سامنے، جو قرآن موجود ہے اس میں الفاظ لکھے ہوئے ہیں، لیکن اللہ کے پاس جو قرآن موجود ہے، اور وہ قرآن سقع ربوبی کہتے ہیں اس کو، سقع ربوبی سے نکل کر وہ قرآن لوح محفوظ، لوح محفوظ سے نکل کر وہ قرآن جبرائیل، جبرائیل سے نکل کر وہ قرآن وحی کی شکل، وحی کی شکل، اور پھر وہاں سے نکل کر رسول اللہ کے قلب پر، اور پھر رسول اللہ کے قلب سے مومنین کے قلب تک یہ قرآن کو آنا ہے. تو چونکہ ہم قرآن کی وہ معرفت نہیں رکھتے، لہٰذا قرآن کی عظمت کو درک نہیں کرتے. اگر ویسی معرفت ہو جائے ہم کو قرآن کی، تو اس کی عظمت کو درک کرنے لگیں گے قرآن مجید. تو پہلا ادب کیا ہے قرآن کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا؟ کہ جس کتاب کی بارگاہ میں ہم حاضر ہو رہے ہوں، اس کتاب کی عظمت کا ہم کو اندازہ ہو. یہ پہلا ادب تھا. دوسرا ادب عرض کیا کہ قرآن مجید نازل، قرآن مجید کے نزول کی جگہ کیا ہے؟ قرآن نازل کہاں ہوگا؟ قرآن نازل ہوا رسول اللہ کے قلب پر، رسول اللہ کے قلب سے قرآن کہاں نازل ہوگا؟ مومنین کے قلب پر. تو محل نزول قرآن، یعنی قرآن جس جگہ نازل ہونا ہے، وہ قلب ہے، اور وہ قلب نہیں ہے جو ہمارے سینے میں دھڑک رہا ہے، فزیکل ہارٹ نہیں ہے وہ. کیونکہ کسی بھی چیز کو ہم اپنے فزیکل ہارٹ سے نہیں سمجھتے. فزیکل ہارٹ کا کام بلڈ پمپ کرنا ہے، بلڈ پمپ کر کے پورے باڈی میں پھیلانا ہے، پہنچانا ہے. سمجھتے کس چیز سے ہم؟ روح کے قلب سے چیزوں کو سمجھتے ہیں ہم، اور وہ فزیکل چیز نہیں ہے. روح چونکہ فزیکل نہیں ہے، تو روح کا قلب بھی فزیکل نہیں ہے. تو مرکز فہم قرآن دل ہے انسان کا، قلب ہے. تو لہٰذا پہلا کام جو ہونا، قرآن کو اترنا کہاں ہے؟ قلب پر اترنا ہے. قرآن کا ظرف، قرآن جس ظرف پر اترے گا، وہ ظرف کیا ہے؟ وہ قلب انسان ہے. تو قلب انسان کا پاک ہونا ضروری ہے. تو دوسرا ادب طہارت قلب ہے، بندہ اپنے قلب کو پاک کرے، طہارت قلب کے مرحلے سے گزرے. طہارت قلب کے لیے بندے کو قلب میں موجود تمام کثافتیں، غلاظتیں، نجاستیں، گندگیوں کو دور کرنا ہوگا. اور قلب کی بیماریاں بھی قرآن مجید سے بیان کر دی گئی کہ قلب کی بیماریاں کیا ہے: نفاق، تکبر، غلظت، قلب کا غافل ہو جانا، قلب کا گنہگار ہو جانا. تقریباً 22 حالتیں اور 60 حالتیں تو قلب کی اچھی بری خود قرآن مجید نے ذکر کی. تو قلب کو ان تمام گندگیوں سے، کثافتوں سے جب انسان پاک کر لے، تو یہ قلب ہو جائے گا نورانی. جب یہ قلب نورانی ہو جائے گا، اب اس پر قرآن کا اترنا، جو خود نور ہے، آسان ہو جائے گا. قلب کو نورانی کرنا، تطہیر قلب، قلب کو پاک کرنا، قلب کو صاف کرنا نجاستوں سے، غلاظتوں سے، گندگیوں سے. یہ دوسرا ادب تھا قرآن مجید کا، طہارت قلب، قلب کی طہارت. اور انسان ہمیشہ شیطان کے حملے کی زد پر ہے، یعنی شیطان ہمیشہ انسان پر حملہ کرنا چاہتا ہے. شیطان کی پوری کوشش یہ ہے کہ انسان فہم قرآن نہ کر سکے، قرآن سے کوئی چیز سمجھ نہ سکے.
تو کرتا کیا ہے شیطان؟ انسان کی قوتوں پر حملہ کرتا ہے. عرض کیا قوت شہویہ، قوت غضبیہ، قوت وہم اور خیال، اس پر حملہ کر کے ان کو عقل پر غالب کر دیتا ہے، جس کے نتیجے میں انسان قرآن کی بارگاہ میں اگر حاضر بھی ہو جائے تو فہم قرآن نہیں کر سکتا. کیونکہ شیطان نے اس کے قلب پر حملہ کر دیا، اس کے عقل پر دوسری قوتوں کو غالب کر دیا. تو دوسرا ادب یہ ہے فہم قرآن کے لیے کہ انسان تطہیر قلب کرے، اپنے قلب کو پاک کرے. تیسرا اور اس سلسلے کا آخری، ٹوٹل تو 10 آداب بیان کیے گئے، جملہ 10 آداب بیان کیے گئے، لیکن چونکہ وقت میں گنجائش نہیں ہے، ہمارے پاس 10 ہی دن تھے، تو لہٰذا ہم ان 10 میں سے فقط 3 تک پہنچ پا رہے ہیں، 3 کے بارے میں پڑھ پا رہے ہیں. تیسرا ادب کیا ہے؟ حضور قلب. پہلا ادب کیا تھا؟ عظمت قرآن کو درک کرنا. دوسرا ادب کیا تھا؟ قلب کو طاہر کرنا، پاکیزہ کرنا، پاک کرنا. تیسرا ادب کیا ہے؟ حضور قلب. حضور یعنی حاضر رکھنا. حضور کے بارے میں گفتگو ہو گئی کہ کس چیز کو حضور کہتے ہیں. نماز میں قلب کا حاضر رہنا، موجود رہنا، پریزنس کو کہتے ہیں. کسی چیز کے موجود ہونے کو حضور کہتے ہیں. جیسا کہ عام بول چال میں کہتے ہیں نا، باڈی پریزنٹ ہے، مائنڈ ایبسنٹ. نمازوں میں، عبادتوں میں، عرض کیا گیا 3 میدان ایسے ہیں جہاں پر انسان کو ٹوٹل کانسنٹریشن، حضور ذہنی، حضور قلبی ضروری ہے. 1 عبادت، 2 فہم قرآن، 3 مطالعہ پڑھنے کے لیے. کوئی طالب علم اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک کہ حضور ذہنی کے ساتھ کوئی چیز نہ پڑھے. حضور ذہنی ضروری ہے، عبادت میں بھی حضور ذہنی ضروری ہے. حضور ذہنی اور حضور قلبی ایک ہی چیز ہے، یعنی باڈی پریزنٹ ہو، مائنڈ ایبسنٹ ہو. جسم کھڑا ہوا ہے نماز میں لیکن دل کہیں سیر کر رہا ہے. تو لہٰذا دل کو حاضر کرنا، جسم کے ساتھ قلب بھی حاضر رہنا، تو وہ عبادت فروٹفل عبادت ہے. اس سے پھر کچھ اچھے نتیجوں کی امید کی جا سکتی ہے. لیکن صرف باڈی پریزنٹ ہے، سول ایبسنٹ ہے، روح موجود نہیں ہے، روح غائب ہے، روح سفر کر رہی ہے کہیں اور، تو پھر وہ فروٹس اور وہ نتیجے جو نماز اور دوسری عبادتوں سے نکلنے چاہیے، اس عبادت سے اس کی توقع نہیں کی جا سکتی. حضور قلب ہونا ضروری ہے، قلب کا حاضر ہونا. اور عرض کیا کہ حضور قلب زبردستی حاضر نہیں کیا جا، حضور قلب حاصل نہیں ہوتا زبردستی. کسی کو اگر ہم طاقت کے زور پر کہیں کہ دل کو اپنے حاضر رکھو، یہاں پر نہیں کر سکتے ہم لوگ. زور زبردستی کسی کو حضور قلب اور حضور ذہنی پر نہیں لا سکتے ہم لوگ. تو پھر حضور قلب کے لیے کیا ضروری ہے؟ حضور قلب کے لیے انس ضروری ہے. انس یعنی محبت، الفت. جب تک الفت نہ ہو، جب تک مجھے پروردگار سے، اللہ سے محبت نہ ہو، اس وقت تک میں نماز میں حاضر نہیں رہ سکتا. میرا بدن موجود رہے گا لیکن میں خود کہیں اور سیر کرتا رہوں گا. انس ہونا ضروری ہے، محبت ہونا ضروری ہے. کس کے لیے؟ حضور کے لیے. حضور یعنی حاضر رہنا، موجود رہنے کے لیے. اور انس کے لیے، کسی بھی چیز سے محبت کے لیے ایک اور چیز ضروری ہے، اس کو کہتے ہیں سنخیت. سنخیت یعنی کامن چیز، جس سے مجھے محبت ہے اس چیز میں
اور مجھ میں ایک کامن چیز ہونا ضروری ہے جس کی وجہ سے محبت ہو. مزاج ایک ہو کم از کم, ہوتا ہے نا مزاج ایک ہونے سے محبت ہو جاتی ہے آپس میں, یا ایک علاقے کے ہوں, ایک محلے کے ہوں, یا ایک خاندان کے ہوں, یعنی کوئی نہ کوئی مشترک کامن پوائنٹ ہونا ضروری ہے تاکہ محبت پیدا ہو. جس سے محبت ہے اس میں اور خود جو محبت کر رہا ہے, ان دونوں میں ایک مشترک نقطہ کامن پوائنٹ ہونا ضروری ہے. قرآن سے محبت کیسے ہوگی, قرآن میں اور ہمارے میں وہ کامن پوائنٹ کیا ہے؟ قرآن نور ہے, اور اگر ہم اپنے قلب میں نور پیدا کر لیں طہارت کے ذریعے سے تو ایک کامن پوائنٹ پیدا ہو گیا. جب ایک کامن پوائنٹ پیدا ہو گیا تو اس کامن پوائنٹ کے نتیجے میں محبت پیدا ہو گئی. جب محبت پیدا ہو گئی اب حاضر ہونا مشکل نہیں ہے. اب اپنی روح کے ساتھ نماز میں حاضر ہونا مشکل نہیں ہے. اسی لیے وہ لوگ جن کو محبت نہیں ہے, جو خاشے پروردگار کی بارگاہ میں خاشے نہیں ہیں, قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ انھا لکبیرۃ الا علی الخاشعین, یہ نماز بوجھ ہے, یہ نماز بوجھ ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے خشوع نہیں کرتے. یعنی اللہ کی خشوع کیا ہے, خشوع کس کو کہتے ہیں؟ خشوع یعنی وہ خوف جو عظمت کے نتیجے میں بندے کے دل میں پیدا ہوتا ہے. اللہ سے ہم ڈرتے کیوں؟ یہ جو کہا جاتا ہے اللہ سے ڈرو اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو مطلب اللہ کوئی ڈراؤنی چیز ہے؟ ڈرو اللہ سے ڈرو نہیں, یہ ڈر ڈراؤنی ہونے کی وجہ سے نہیں ہے. اللہ تو جمیل ہے, اللہ جمیل و یحب الجمال, اللہ خود خوبصورت ہے اور وہ خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. تو اللہ نعوذ باللہ کوئی ڈرنے والی شے نہیں ہے اللہ. تو پھر یہ خشوع کیا ہے؟ خشوع کیا ہے؟ خشوع اللہ کی عظمت کے نتیجے میں جو بندے کے دل میں خوف پیدا ہو رہا ہے اس کو کہتے ہیں خشوع. مثلا ایک بزرگ عالم دین ہمارے درمیان میں بیٹھے ہوئے ہوں, جس طرح سے ہم گھر میں پیر پھیلا کے بیٹھتے ہیں یا عادی حالت میں جیسا ہوتے ہیں, وہ اس بزرگ عالم دین کے سامنے ویسا نہیں بیٹھتے. تو کیا آپ ڈر رہے ہیں اس عالم دین سے؟ نہیں, ڈر نہیں رہے ہیں, ان کی عظمت کا خوف ہمارے دل میں آ گیا جس کی وجہ سے ہم پیر پھیلانے کو بے ادبی سمجھ رہے ہیں. پیر پھیلانے کو ہم بے ادبی سمجھ رہے ہیں. بعض علماء ایسے بھی گزرے ہیں, شاید ہمیں یہ بہت زیادہ لگے, کہ جو پیر پھیلا کے نہیں بیٹھتے تھے کبھی کہیں, ان سے پوچھا جاتا تھا کہ کیوں پیر نہیں پھیلاتے, تو کہتے ہیں کہ محضر خدا ہے, ہر جگہ خدا موجود ہے, پیر کیسے پھیلائیں. تو ہم جو بزرگ عالم دین کی موجودگی میں پیر نہیں پھیلاتے وہ ان کے ڈر کی وجہ سے نہیں ہے, وہ ان کے احترام میں ہیں, ان کی عظمت کی وجہ سے ہے وہ. اسی طرح خشوع جو دل میں اللہ کا پیدا ہو رہا ہے وہ اللہ کے ڈر کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ اللہ کی عظمت کی وجہ سے ہے, اس کو کہتے ہیں خشوع. تو نماز بوجھ ہے ان لوگوں کے لیے جو خشوع نہیں کرتے, یعنی جن کے دل میں خشوع نہیں ہے. جن کے دل میں خشوع ہے وہ نماز کے وقت کے لیے تڑپتے رہتے ہیں کہ کب نماز کا وقت ہو اور میں کب پروردگار کے بارگاہ میں حاضر ہوں. جیسے ہمارے ائمہ کی کیفیت یا رسول اللہ کی کیفیت, کہ رسول اللہ بے چین رہتے تھے نماز کے وقت کے لیے اور بلال سے کہتے تھے فرحنی یا بلال, اذان دے کر مجھے خوش کرو, اذان دو تاکہ میری روح کو خوشی حاصل ہو, تاکہ میں پروردگار کی بارگاہ میں حاضر ہو سکوں. یہ رسول اللہ کا اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا اللہ کے ڈر کی وجہ سے نہیں ہے, اللہ کی محبت میں ہے.
اللہ کی محبت میں. اسی لیے تربیت جب ہم کرتے ہیں بچوں کی, ان کو ماریں گے تو وہ اور بگڑ جائیں گے. تربیت کے لیے بہترین چیز محبت اور الفت. الفت کے ذریعے سے ہم بچوں کی تربیت کر سکتے ہیں. اور تربیت میں ایک پہلو یہ ہے, تربیت کی بات جب آئی ہے, ہمارے بچے وہ نہیں بنتے جو ہم چاہتے ہیں. ہمارے بچے وہ نہیں بنتے جو ہم چاہتے ہیں, ہمارے بچے وہ بنتے ہیں جو ہم ہوتے ہیں. ہم جو ہوتے ہیں ہمارے بچے وہی ہوتے ہیں. حضور قلب کی بات ہے کہ حضور قلب میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے, انسان کو کوئی چیز نماز میں حاضر ہونے نہیں دیتی, یعنی قلباً حاضر ہونے نہیں دیتی, وہ چیز ہے تعلق, اٹیچمنٹ. ہمارا جو تعلق ہے, ہمارا جو اٹیچمنٹ ہے, اور ہمارا اٹیچمنٹ کسی, ہم ایک چیز سے اٹیچ ہیں, ہم ایک وقت میں کئی چیزوں سے اٹیچ ہیں, اس اٹیچمنٹ کو کہتے ہیں تعلق. تعلق حضور قلب کے لیے دو چیزیں اہم ہیں. ایک تو انس ضروری ہے, بندہ اپنے قلب میں انس پیدا کرے. اور کل ایک بات رہ گئی تھی کہنے کی, وہ یہ کہ انس کی ایک علامت آنسو ہے, گریہ ہے. انس کی ایک علامت گریہ ہے, ایک علامت, البتہ کئی علامتیں, ان میں سے ایک علامت گریہ ہے. اگر کوئی شخص کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کے لیے روتا بھی ہے, گریہ کرتا ہے. یہ آنسو جو نکل رہے ہیں یہ کس بات کی علامت ہے؟ جس کے لیے یہ آنسو نکل رہے ہیں یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس سے محبت ہے, ان سے. حضور کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں, ایک تو انس پیدا ہو قلب میں, دوسرے قلب کو اٹیچمنٹ سے کاٹیں, تعلقات سے کاٹیں. ہمارا قلب تعلقات جوڑے ہوئے, کئی چیزوں سے تعلقات جوڑے ہوئے. جن چیزوں نے دل پر قبضہ کیا ہوا ہے ان سے دل کو چھٹکارا دلایا جائے. میں آپ سے بات کر رہا ہوں, آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں, میری پوری توجہ آپ کی طرف اور آپ کی پوری توجہ میری طرف. اور ایک وقت میں ایک ہی آدمی سے بات کر سکتا ہوں. دو آدمی میرے سامنے موجود ہوں, دونوں بول رہے ہوں, کسی ایک کی بھی بات مجھے سمجھ میں نہیں آئے گی, مگر یہ کہ میں کسی ایک کی طرف پورا متوجہ ہو جاؤں. یعنی ایک وقت میں انسان کی توجہ ایک ہی طرف ہو سکتی. جب میری توجہ یہاں ہے, میری توجہ جب آپ کی طرف ہے, تو میری توجہ کسی اور جگہ نہیں ہے, باہر نہیں ہے میری توجہ. ایک وقت میں انسان ایک ہی پوائنٹ پہ توجہ کر سکتا ہے, ایک وقت میں انسان ایک ہی پوائنٹ پہ کانسنٹریٹ کر سکتا ہے, ایک وقت میں کئی پوائنٹس پہ ایک ساتھ ایک ہی وقت میں کانسنٹریٹ نہیں کر سکتا. آیت اللہ مصباح یسدی ایک بار فرما رہے تھے کہ لوگ جو گنہگار ہیں وہ گناہوں پر توبہ کرتے ہیں, لیکن ہم کو اپنی عبادتوں پر توبہ کرنے کی ضرورت ہے. ہم جو نمازیں پڑھ رہے ہیں, نمازیں پڑھ کے پروردگار سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جب ون ٹو ون کانٹیکٹ میں ہیں ہم, میں آپ سے بات کر رہا ہوں, آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں, میرا پورا کانسنٹریشن آپ کی طرف ہے, آپ کا پورا کانسنٹریشن میری طرف ہے, لیکن نماز میں جو ہم خدا سے بات کر رہے ہیں تو ہمارا کانسنٹریشن کہیں اور ہے. خدا سامنے موجود ہے لیکن ہم کہیں
ہمارا کانسنٹریشن کہیں اور موجود ہے. یہ ون ٹو ون کانٹیکٹ میں انسان برا مانتا, میں آپ سے بات کر رہا ہوں آپ اپنا منہ پھیر لیں, 180 degrees آپ پلٹ جائیں, میں کیا کہوں گا کتنا بدتمیز آدمی ہے, میں اس سے بات کر رہا ہوں یہ اپنا رخ پھیر رہا ہے میری طرف پیٹ کر رہا ہے اور اپنا رخ پھیر رہا ہے دوسری طرف. نماز میں جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو ہمارا چہرہ قبلے کی طرف ہوتا ہے, ہماری روح اللہ کو پیٹ کیے ہوئے. اور یہ کیا ہے, یہ بے ادبی ہے, یہ توہین ہے, اس پر ہم کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے. نماز پڑھ کے توبہ کرنے کی ضرورت ہے. کہ ہم پروردگار ہمارے سامنے موجود ہے لیکن ہم اس کی طرف پیٹ کر کے کھڑے ہوئے. تو ایک وقت میں انسان ایک ہی نقطے پر توجہ کر سکتا ہے, کیونکہ انسان محدود ہے, اللہ کی ذات چونکہ محدود نہیں ہے. ایک ہی وقت میں ہزاروں لاکھوں کروڑوں نقطوں پر اللہ کی توجہ ہے, ایک ہی وقت میں, کیونکہ اللہ محدود ذات ہے لیکن ہم انسان محدود ہیں. تو لہٰذا ہم ایک وقت میں ایک ہی پوائنٹ پہ کانسنٹریٹ کر سکتے. اگر میری پوری توجہ پڑھائی میں لگی ہوئی ہے اس کا مطلب میں دوسری طرف سے کٹا ہوا ہوں, دوسری طرف سے میں نے اپنا کانسنٹریشن پورا کٹ آف کر لیا ہے تو میری توجہ پوری پڑھائی میں. تو تعلق شروع ہوتا دل سے, دل چاہتا ہے کہ آنکھ کچھ دیکھے تو انسان دیکھتا ہے, دل چاہتا ہے کہ کان کچھ سنے تو انسان سنتا ہے. تو دل تعلق شروع ہوتا ہے دل سے, اٹیچمنٹ. موت دو طرح کی ہے, ایک مرتبہ موت کا فرشتہ آئے اور ہماری روح کو ہمارے جسم سے کھینچ کر نکالے, نکال کر وہ روح چلنے کے لیے تیار نہیں ہے تو گھسیٹ کر اس کو لے کے جائے, یہ ایک طریقہ موت کا ہے. دوسرا طریقہ موت کا یہ ہے کہ روح پہلے سے ہی چلنے کے لیے آمادہ ہے کہ موت کا فرشتہ آئے اور روح اس کی انگلی تھام کر پروردگار کی بارگاہ میں چلے جائے. وہ شخص جو موت کے فرشتے کے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہے, جس کی روح کیوں تیار نہیں ہے, کیونکہ اس کی روح نے دنیا سے اٹیچمنٹ کر لیا ہے شدید. میں اپنے آپ کو یہاں باندھ لوں مضبوطی سے اور آپ مجھے کھینچیں اس طرف, میں جب اس طرف مضبوطی سے بندھا ہوا ہوں تو اس طرف کیسے آؤں گا؟ تو روح یہاں پر بندھی ہوتی ہے پیسوں سے, پیسوں کا اٹیچمنٹ اتنا شدید ہے کہ اب ملک الموت جب آ کے کہتا ہے کہ چلو میرے ساتھ تو اس کی روح پوری اٹکی ہوئی ہے پیسوں میں, یہ چلنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. اس کی روح اٹکی ہوئی ہے رشتوں میں, بیٹوں میں, بیٹیوں میں, بیوی میں, چلنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. اس کی روح کسی اور کام میں اٹکی ہوئی ہے, وہ ملک الموت کے ساتھ جانے کے لیے تیار. تو لا محالہ ملک الموت اس کو کھینچ کر گھسیٹتے ہوئے لے جاتے ہیں. لیکن بعض لوگ دنیا میں رہ کر اپنا اٹیچمنٹ اتنا لو کر لیتے پیسوں سے اور رشتہ داروں سے کہ جب ملک الموت آتا تو اپنے قدموں سے چل کر ملک الموت کے ساتھ چلے جاتے. اپنے قدموں سے چل کے ملک الموت کو زیادہ زحمت نہیں اٹھانی پڑتی, گھسیٹنا نہیں پڑتا اس کو. کیوں؟ کیونکہ اپنا اٹیچمنٹ لو کر لیا ہے, پیسوں سے اپنا اٹیچمنٹ لو کر لیا ہے, بیوی بچوں سے اور جتنے تعلقات دنیا کے ہیں, جتنے اٹیچمنٹس ہیں, ان تمام اٹیچمنٹ سے اپنا تعلق کم کر لیا ہے, جس کے نتیجے میں جب ملک الموت آتا ہے تو یہ بڑی آسانی سے چلے جاتے ہیں ان کی طرف. تو ایسوں کی روح کے تعلق سے یہ ہے کہ ان کی روح ایسے نکلتی ہے جیسے پھول سے خوشبو,
اور وہ جس کو کھینچ کر لے جایا جاتا ہے اس کی روح ایسے نکلتی ہے جیسے ایک باریک کپڑے کو کانٹوں دار درخت پر ڈال کر کھینچا جائے۔ کیسی موت ہم پسند کریں گے؟ اگر ایسی موت پسند کریں گے کہ پھول سے خوشبو جس طرح سے نکل جاتی ہے، تو اپنے اٹیچمنٹس کو لو کرنا پڑے گا۔ مال سے جو ہمارا اٹیچمنٹ ہے، رشتے توڑنے کی بات نہیں ہو رہی۔ آپ کہیں کہ رشتے توڑ لیں، یہ تو مولانا رشتے توڑنے کی بات نہیں، توڑنے کی بات نہیں ہو رہی، اٹیچمنٹ لو کرنے کی بات ہو رہی۔ رشتے داروں سے بھی جو محبت ہے، وہ اللہ کی وجہ سے رشتے داروں سے محبت ہے۔ بیوی سے محبت کیوں ہے؟ بچوں سے محبت کیوں ہے؟ اللہ نے محبت ڈال دی دل میں۔ تو لہذا کوئی محبت اللہ کی محبت کے اوپر نہ ہو۔ تمام محبتیں، بیوی سے محبت ہے کیوں؟ کیونکہ اللہ سے محبت ہے۔ بچوں سے محبت ہے کیونکہ اللہ سے محبت ہے۔ اوپر چلے جائیں، اماموں سے محبت ہے کیونکہ اللہ سے محبت ہے۔ رسول سے محبت ہے کیونکہ اللہ سے محبت ہے۔ تو محبتوں میں سپیریئر پوزیشن، سب سے اونچی محبت اللہ کی محبت ہے۔ واقعہ آپ نے کئی بار سنا ہوگا، یہاں پر بیان کیا گیا ہوگا کہ ایک نوجوان رسول اللہ کے پاس آیا، آ کر اس نے کہا کہ یا رسول اللہ، مجھے آپ سے بہت محبت ہے۔ رسول اللہ نے پوچھا کہ کیا تو اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ مجھ سے محبت کرتا ہے؟ تو اس نے کہا کہ ہاں، اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ۔ کیا اپنے آپ سے زیادہ مجھ سے محبت کرتا ہے؟ ہاں، مجھے اپنی جان سے زیادہ آپ سے محبت۔ رسول اللہ نے پوچھا کیا اللہ سے بھی زیادہ مجھ سے محبت کرتا ہے؟ تو اس وقت اس نے کہا سبحان اللہ، اللہ کی وجہ سے تو آپ سے محبت کرتا ہوں۔ تو محبتوں میں سب سے اونچا جو پوزیشن ہے، سب سے سپیریئر جو محبت ہے، وہ اللہ کی محبت ہے۔ اور اللہ سے محبت ہونے کے نتیجے میں جتنی محبت اللہ سے ہوگی، اتنی ہی رسول سے ہوگی۔ اللہ سے محبت اگر ہماری کم ہے، تو رسول سے بھی ہماری محبت کم ہے۔ اللہ سے ہماری محبت کم ہے، تو اہل بیت سے بھی ہماری محبت کم ہے۔ تمام محبتوں کا پیمانہ اللہ کی محبت ہے۔ اور اللہ کی محبت آتی کب ہے؟ جب انسان دوسرے اٹیچمنٹس کم کر لے۔ مال کی محبت کم ہو جائے تو اللہ کی محبت آئے گی، بیوی بچوں کی محبت کم ہو جائے تو اللہ کی محبت آئے گی۔ اسی لیے مناجات شابانیہ میں، شابان میں جو ایک مناجات پڑھی جاتی ہے، الہی حبلی کمال الانقطاع الیک، پروردگار مجھے کمال انقطاع عطا فرما۔ انقطاع یعنی قط ہو جانا، اپنے آپ کو کاٹ لینا۔ قط کرنا یعنی ڈیٹیچ ہو جانا، ڈیٹیچمنٹ۔ ایک تو اٹیچمنٹ ہے، کم کر لینا اپنا تعلق۔ اللہ کی محبت پر کوئی محبت غالب آنے نہ دے۔ جو دل مشغول ہے، کہیں نہ کہیں مشغول ہے دل، کہیں نہ کہیں دل لگا ہوا ہے، جس کی وجہ سے نماز میں دل نہیں ہے، دل کہیں اور لگا ہوا ہے، نماز میں حاضر نہیں، لیکن اللہ کے لیے نہیں۔ لا یشغلہ شان عن شان، کوئی اگر اللہ کسی ایک کام میں مشغول ہے، تو اس کا مطلب نہیں ہے اللہ دوسرے کام سے غافل ہے، کیونکہ اللہ لامحدود ہے۔ ایک ہی وقت میں پوری کائنات پر اس کی نظر ہے، ایک ہی وقت میں۔ صلوات پڑھ دے محمد علیہ وسلم۔ تعلقات جو انسان کے اٹیچمنٹس ہیں، پازیٹیو اٹیچمنٹس بھی ہیں، نگیٹیو اٹیچمنٹس بھی ہیں، مثبت اور منفی۔ پازیٹیو اٹیچمنٹ کیا ہے؟ دوستی، کسی سے دوستی ہے انسان کی، یہ پازیٹیو اٹیچمنٹ ہے۔ یا کسی کام میں دلچسپی، یہ پازیٹیو اٹیچمنٹ ہے۔ نگیٹیو اٹیچمنٹ کیا ہے؟ دشمنی۔ دشمنی بھی اٹیچمنٹ ہے، لیکن نگیٹیو اٹیچمنٹ ہے۔
منفی تعلق، کسی بات پر الرجی ہونا، کسی بات سے الرجی ہونا، یہ بھی تعلق ہے لیکن منفی، نگیٹو، لیکن ہے تعلق. انسان کے دل کو دوستی اور دشمنی دونوں مشغول کیے ہوئے رہتی. دوستی بھی انسان کے دل کو مشغول کر دیتی، دشمنی بھی انسان کے دل کو مشغول کر دیتی. تو کرے کیا انسان، ایک ایک کر کے تعلق کو کم کرے، تعلق کو کم کرے. انقطاع کی بات ہو رہی ہے، مثلا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب انقطاع کی بات آئی یعنی کٹ جائے، ڈیٹیچ کر لے اپنے آپ کو، تو کوئی یہ نہ سوچے کہ ڈیٹیچمنٹ کی جب بات ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنا گھر بار چھوڑ دوں، جنگل میں چلے جاؤں، وہاں پہ کوئی نہیں رہتا، کسی سے تعلق ہی نہیں ہے، کوئی اٹیچمنٹ نہیں ہے، میں ہوں جنگل ہے، درخت ہے، جانور ہے، کوئی کسی سے کوئی اٹیچمنٹ نہیں ہے. نہیں، یہ انقطاع یہ نہیں ہے، یہ انحراف ہے، گمراہی ہے. یہ انقطاع یعنی انسانی معاشرے میں رہتے ہوئے سارے رشتے ناطے نبھاتے ہوئے انسان سب سے زیادہ تعلق اللہ سے رکھے، تمام کام اپنے انجام دیتے ہوئے. کوئی اگر طالب علم ہے، اسٹوڈنٹ ہے، پڑھ رہا ہے، پڑھتا رہے، لیکن سب سے زیادہ تعلق اس کا اللہ سے رہے. کوئی کاروباری شخص ہے، تجارت پیشہ، تجارت کرتا رہے، لیکن سب سے زیادہ تعلق اس کا اللہ سے، سب سے زیادہ اٹیچمنٹ اللہ کی ذات سے. انقطاع کے بارے میں دو واقعات یہاں پر نقل ہوئے ہیں کہ جو قصے بیان کیے جاتے ہیں وہ قصے فرضی ہوتے، اکثر فرضی یعنی امیجنری ہوتے. اصل قصوں کا جو لیسن ہے، جو سبق ہے، وہ اہم ہوتا. انسان کی نظر اس لیسن پر ہونی چاہیے، اس سبق پر ہونی چاہیے. البتہ یہ زیادہ تر مردوں میں یہ چیز ہے کہ وہ زیادہ تر سبق کے اوپر، لیسن کے اوپر توجہ دیتے. عورتوں کی عادت کیا ہے، وہ زیادہ تر پوری چیزیں دیکھتے. مولانا روم نے کہا کہ قصہ ایک برتن کی طرح ہے، آپ برتن میں کیا ہے وہ دیکھیے، برتن کو مت دیکھیے. برتن میں کیا ہے وہ دیکھیے، برتن کی طرف نظر مت کیجیے. عورتیں کرتی کیا ہے، معمولاً اگر کسی گھر میں جائیں، چائے پیش کی جائے، تو چائے پہ نظر کم ہوتی ہے، وہ پیالی پر زیادہ نظر ہوتی ہے، کس ماڈل کی پیالی ہے، کیسے ڈیزائن کی پیالی ہے. میں اگر بازار میں خریدنے جاؤں تو کیسے ملے گی، پیالی پر زیادہ نظر ہے، وہ پیالی کے اندر جو ہے اس پر زیادہ نظر نہیں ہے. وہ نہ ہو، قصہ یہی ہے. قصے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اس کنٹینٹ پر نظر رکھے، اس کے امیجنری ہونے پر نہیں. واقعہ یہ بیان کیا گیا کہ دو بھائی تھے، باپ نے تربیت کی، دونوں دیندار نکلے، لیکن ایک بھائی نے کہا کہ میں دنیا میں یہاں پر نہیں رہوں گا، میں جنگلوں میں چلا جاؤں گا، وہاں جا کے میں ریاضتیں کروں گا. ریاضتیں یعنی ایکسرسائزز، البتہ وہ ایکسرسائز فزیکل نہیں، بعض روحانی ایکسرسائزز کروں گا، ریاضت اس کو کہتے ہیں. جیسا کرکٹ کھیلنے کے لیے کیا کرتے ہیں آپ، ایک اچھا کرکٹر بننے کے لیے کیا کرتے ہیں آپ، کرکٹ سیکھتے، کرکٹ سے پہلے جو جتنی ایکسرسائزز ہوتی ہے وہ کروائی جاتی ہے، کرکٹر بن جاتے. اور کرکٹ بننے کے لیے مسلمان غیر مسلمان کا کوئی فرق نہیں ہے، جو کرکٹر بننا چاہے، جو وہ ایکسرسائزز کرے وہ اچھا کرکٹر بن جاتا. اسی طرح بعض روحانی ریاضتیں ہیں یا جسمانی ریاضتیں، وہ کرنے کے بعد انسان کے اندر کچھ پاورز آ جاتے، تو وہ مسلمان غیر مسلمان کی کوئی قید نہیں ہے، جو بھی کرے وہ پاورز اس کے اندر آ جاتے. وہ بعض ایکسرسائزز جو ہیں وہ کرنے کے نتیجے میں، اسپریچول ایکسرسائزز ہو یا فزیکل ایکسرسائزز ہو، انسان کے اندر بعض پاورز آ جاتے. تو یہ ایک بھائی چلا گیا جنگل کی طرف، ایک بھائی شہر میں اس نے کپڑوں کی دکان کھول لی،
جو جنگل میں چلا گیا اسپریچول یا فزیکل ایکسرسائزز کے نتیجے میں اس کے اندر ایک پاور آ گیا, وہ کیا ہے؟ سارے جانور اس کے سامنے تسلیم ہو گئے. یعنی شیر ہے یا جتنے درندے ہیں اس کو کاٹنے کے لیے تیار نہیں ہے, اس کے سامنے سرنڈر ہے, سارے جانور اس کے سامنے سرنڈر ہو گئے, یہ طاقت اس کو حاصل ہو. جب سارے جانور سرنڈر ہو گئے, 40 سال کا عرصہ گزر گیا, سوچا کہ اب یہ میرا بھائی جو دنیا میں غرق ہو چکا ہے, جو اللہ کو بھول چکا ہے, کپڑے کی دکان کھول کے کپڑے بیچ رہا ہے, اس کو جا کر اللہ کی طرف دعوت دی جائے. تو آنے کی شان یہ ہے کہ شیر پر سوار ہو کے سانپ کا کوڑا لے کر شہر میں داخل ہوا. تو جیسے ہی لوگ دیکھے کہ شیر پر سوار ہو کے سانپ کا کوڑا لے کے آ رہا ہے, لوگ بھاگ گئے. یہ پہنچا اپنے بھائی کی دکان پر, پہنچ کے اس نے کہا کہ تم دنیا میں بہت غرق ہو گئے, کاروبار میں لگ گئے, اللہ کو بھول گئے, میں تم کو اللہ یاد دلانے آیا. تو بھائی نے کہا پہلے شیر پر سے اترو, ایک زمانہ ہو گیا تم سے ملاقات ہوئے, بیٹھو چائے پیو, پھر باتیں ہوں گی جو بھی ہونا ہے. ٹھیک ہے, وہ صاحب آئے بیٹھے, وہ بولا میں ابھی چائے لے کر آتا ہوں, تم یہیں بیٹھے رہو دکان پر. وہ کپڑے کی دکان پہ بیٹھے رہا, اتنے میں ایک عورت آئی. معمولاً عورتیں زیادہ کپڑے خریدتے, کبھی کبھی اتنے خریدتے کہ شوہر پریشان ہو جاتا, کیونکہ ہر تقریب کے لیے ایک نیا جوڑا چاہیے, ہر فنکشن کے لیے ایک نیا جوڑا چاہیے, کپڑوں کا میوزیم بن جاتا گھر میں, اتنے کپڑے جمع ہو جاتے. بہرگف وہ ایک خوبصورت عورت, جیسے ہی وہ عورت آئی, چونکہ ایک زمانے تک فقط جانوروں کو دیکھ رہا تھا یہ, جیسے ہی خوبصورت عورت کو دیکھا تو اس کے بدن میں لرزہ شروع ہو گیا, ایک جھٹکا لگا. وہ جھٹکے سے اٹھنا چاہا تو جہاں بیٹھا ہوا تھا وہاں اوپر ایک مشک لٹکی ہوئی تھی پانی کی, وہ مشک اس کے اوپر گر گئی, پورے اس کے کپڑے بھیگ گئے, دکان بھیگ گئی. بھائی جب واپس آیا چائے لے کر, دیکھا کہ اس کے کپڑے پورے بھیگے ہوئے ہیں اور پوری دکان بھیگی ہوئی ہے, تو بولا یہ کیا ہوا؟ تو اس نے کہا کہ یہ تم نے کیا دکان کھول رکھی ہے, اس میں پورے یعنی گناہ کے لوگ آتے ہیں, یعنی جن کو دیکھ کر انسان کا ذہن گناہ کی طرف چلا جاتا. وہ ایک خوبصورت عورت آئی, اس کو دیکھ کر مجھے جھٹکا لگا, میں اٹھا, پانی کا مشک میرے اوپر گر گیا. اس وقت اس شخص نے کہا کہ تم 40 سال تک جنگل میں رہے, جانوروں سے تمہارا سروکار رہا, میں 40 سال سے اس دکان پر بیٹھا ہوا ہوں, کبھی یہ مشک میرے اوپر نہیں گری. اس لیے نہیں گری کہ کیونکہ میں دکان پر میرا جسم بیٹھا ہوا ہے, دل عورتوں کی طرف نہیں ہے. بیٹھا ہوا دکان پر ہوں لیکن میرا دل عورتوں کی طرف نہیں ہے, عورتوں کی طرف سے دل کٹا ہوا ہے. تو تمہاری جو 40 سال کی ریاضتیں تھیں جو تم نے جنگل میں کی, ایک عورت نے آ کے اس کو ختم کر دیا. اس کا مطلب تمہارا دل اٹیچڈ ہے ابھی بھی, اس کو تم نے ابھی اٹیچمنٹ کو کم نہیں کیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو خود معاشرے میں رہ کر انسانوں کے درمیان پورے روابط, پورے اٹیچمنٹس کو نبھاتے ہوئے اللہ سے سب سے زیادہ اٹیچمنٹ رکھنا ہے. اور ایک عالم دین گزرے ہیں ملا احمد نراقی, ان کی کتابیں بھی اخلاقی کتابیں, یہ دو بھائی یا باپ بیٹے مشہور ہیں, نراقی ہیں ان کے نام سے, ملا احمد نراقی, ملا مہدی نراقی. غالباً اگر مجھے میں بھول نہ رہا ہوں تو ملا احمد نراقی کی کتاب ہے معراج السعادہ, اخلاقی کتاب ہے, اردو میں ترجمہ بھی اویلیبل ہے اس کتاب کا, بہت اچھی کتاب ہے. یہ اپنے دور میں عالم بھی تھے اور حاکم بھی تھے, ایک خطے کی حکومت بھی ان کے پاس تھی, تو دولت مند آدمی تھے.
البتہ یہ معذرت کے ساتھ کہ لوگ عالموں کو دولت مند دیکھنا نہیں چاہتے, سب کو دولت مند دیکھنا چاہیں گے, لیکن اگر عالم کے پاس دولت اگر حلال ذریعے سے بھی آئی تب بھی وہ شک کے دائرے میں آ جاتا, تب بھی وہ شک کے دائرے میں آ جاتا کہ یہ اتنی دولت مولانا کے پاس کہاں سے آ گئی. لیکن ملا احمد نراقی حکومت تھی ان کے پاس, اس زمانے کے ملینر آدمی رہے ہوں گے, حکومت تھی. تو ایک درویش آ گیا, فقیر, فقیر یعنی وہ جو ترک دنیا کر دیتے, جنہوں نے دنیا کو چھوڑ دیا, وہ آ کے کہنے لگا کہ آپ عالم ہیں, اتنی دولت آپ نے جمع کر رکھی ہے, آپ کس بات کے عالم ہیں, چلیے چھوڑیے یہ سب, آپ اسی وقت میرے ساتھ اب کربلا نجف چلیے, یہ سب چھوڑ کے اپنی پوری عمر کربلا اور نجف میں گزار دیتے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, فوراً تیار ہو گئے اس کے ساتھ چلنے کے لیے, سوار ہو گئے, چلنے لگے. اس سے پہلے انہوں نے اپنے خادم سے کہا کہ یہ جو فقیر ہے ان کے پاس ایک کشکول ہوتا, فقیروں کے پاس کشکول, کشکول یعنی ایک کالی ایک شے ہوتی, پتہ نہیں وہ درخت کی چھال سے بناتے یا کس سے یا بناتے ہیں, اس میں وہ لوگ پیسے یا جو بھی غذا ڈالنا ہو, پیسے ڈالنا ہو, تو فقیر جب وہ لے کے جاتے تو اس میں لوگ وہ ڈالتے رہتے. ابھی بھی ہے بعض فقیروں کے پاس وہ کشکول, ایک برتن ٹائپ ہوتی ہے وہ چیز کالی, اس کو کشکول کہتے ہیں. انہوں نے ملا احمد نراقی نے خادم سے کہا یہ کشکول چھپا دو, خادم نے چھپا دیا, اب چلے گئے یہ لوگ. راستے میں اس کو یاد آیا کہ کشکول, میرا کشکول کہاں ہے, تو انہوں نے کہا کہ کیا ہوا, نہیں میرا کشکول نظر نہیں آ رہا. تو بولے کشکول کیا چیز ہے, کشکول معمولی چیز ہے, جانے دیجئے, چھوڑ دیجئے کشکول کو. تو بولا نہیں میں وہ اسی کشکول سے میں وضو کرتا ہوں, سارے کام میں اسی سے کرتا ہوں. تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں, راستے میں کوئی دوسرا نیا خرید لیں گے. کہا نہیں مجھے وہی کشکول چاہیے. ملا احمد نراقی نے کہا تم اپنا کشکول چھوڑنے تیار نہیں ہو اور مجھ سے یہ کہہ رہے ہو کہ پوری, میں تو تیار بھی ہو گیا, میں جو ملینر ہو کے سب چیزیں چھوڑنے تیار ہو گیا, لیکن تم ایک معمولی کشکول چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اٹیچمنٹ ضروری نہیں ہے ہمیشہ بہت زیادہ دولت سے ہو, ممکن ہے معمولی چیز سے بھی اتنا اٹیچمنٹ انسان کو ہو جائے. تو لہٰذا دعاؤں میں یہ کہا گیا ہے کہ انسان دعا کرے, کس بات کی, کہ پروردگار تو ہم کو ہر چیز سے کمال انقطاع عطا فرما. کمال انقطاع یعنی ہماری پوری توجہ, ہمارا پورا کانسنٹریشن تیری طرف. جب یہ چیز پیدا ہو جائے گی, یعنی دوسرے تعلقات سے, دوسرے اٹیچمنٹ سے ہم کٹ جائیں گے, اب ہم نماز میں حاضر ہو سکتے ہیں, اب ایک نقطے پر ہم پوری توجہ مرکوز کر سکتے, کانسنٹریٹ کر سکتے. کیوں؟ کیونکہ یہ جو اٹیچمنٹس ہیں, مال کا اٹیچمنٹ اور کئی چیزوں سے انسان اٹیچ ہے, صرف مال کی بات نہیں ہے یا اولاد کی بات نہیں ہے, کئی چیزیں ہیں جس سے انسان کو اپنی طرف کھینچتی ہیں, کشش ہے ان میں. اور کہا یہ گیا ہے انا للقلوب اقبالم و ادبارا, یہ جو تمہارے دل ہیں کبھی ان دلوں میں مناجات کی تڑپ رہتی, اقبال کی حالت رہتی. اقبال یعنی قبول, آپ کوئی اچھی بات کر لیجیے قبول کر لیتے, کوئی اچھا کام کرنا دل سے چاہتا ہے کہ کوئی اچھا کام کروں, اس کو کہتے ہیں حالت اقبالی. دل حالت اقبال میں ہے, یعنی ہر اچھی بات قبول کرنے کے, عبادت پر مائل ہے, عبادت کرنا چاہ رہا, تو کہہ رہے ہیں کہ ایسے موقعوں کو غنیمت جانوں جب دل اقبال کی حالت میں ہو, جب دل مائل ہو عبادت کی طرف, اچھے کام کی طرف مائل ہو, تو ایسے موقعوں کو غنیمت جان کے ان سے فائدہ اٹھا لو, اس کو ان موقعوں کو گنواؤ مت. اور کبھی دل ادبار کی حالت میں ہوتا, عبادت کرنے کا دل نہیں چاہتا, کوئی اچھی بات سننے کا دل نہیں چاہتا, ادبار کی حالت. ادبار کی حالتوں میں انسان فقط واجبات پر اکتفا کرے,
ادبار یعنی دل تیار نہیں ہے، مائل نہیں ہے زیادہ عبادت کے، اب مجبور مت کیجیے اس کو، جو واجب ہے وہ ادا کر دیجیے. لیکن جب اقبال کی حالت ہے، دل آمادہ ہے عبادت کے لیے، اس موقع سے فائدہ اٹھائیے. اور جو چیز انسان کو دنیا میں مشغول کر دیتی، قرآن نے کہا ہے کہ وہ ہے لہو و لعب. لہو اور لعب دو لفظ ہیں، یہ قرآنی لفظ ہے دونوں. البتہ اس کا ترجمہ معمولاً قرآن مجید میں کھیل تماشا کیا گیا ہے. لہو اور لعب کا، لہو اور لعب کے یہ معنی ہے کہ ہر وہ کام جو انسان کو اپنے مقصد سے غافل کر دے. مثلاً مثال یہ دی گئی کہ انسان زیارتوں پر گیا، زیارت کے لیے گیا، روضے کو پہنچنا ہے لیکن بازار سے ہو کر. اب جب بازار میں گیا، بازار میں جانے کے بعد بازار میں جو چیزیں دیکھ رہا ہے، وہ چیزیں اپنی طرف اٹریکٹ کر لی اس کو، انہی میں مشغول ہو گیا. آیا تھا کس لیے؟ زیارت کے لیے. اور معمولاً ایک مثال جو یہاں پر حضرت استاد نے دی وہ یہ کہ وہاں چاول ہوتے نہیں، یہاں چاول زیادہ پیدا ہوتے، کھائے وہاں جاتے ہیں. تو لوگ جو جاتے معمولاً اطراف سے، ادھر ادھر سے جو کسان جاتے، وہ دیکھتے کہ یہاں پہ چاولوں کی مارکیٹ زیادہ ہے، تو چاولوں کے سیمپل پوچھنا شروع کر دیتے، یہ چاول کتنے میں ہے، وہ چاول، تاکہ چاولوں کا ایکسپورٹ کا تجارت شروع کر دے. وہاں سے آئے تھے زیارت پر، لگ گئے تجارت. زیارت کرنے کے لیے آئے تھے لیکن تجارت پر لگ گئے. تو یہ مشکل ہے انسان کے ساتھ، یعنی جس مقصد کے لیے آیا تھا وہ مقصد کو بھول کر کسی اور کام میں لگ گیا. زیارت پر آئے تھے، آپ کا کام زیارت تھا، آپ یہ تمام چیزوں کو چھوڑ کر آپ کا کام زیارت کرنا ہے. ایسے ہی ہے، یعنی بہت سے ہوتا ہے نا، ایک بچہ مثلا اپنے گھر سے نکلا کتاب خریدنے کے لیے، راستے میں ایک دوست مل گیا، پورا ٹائم دوست سے باتیں کرنے میں گزار دیا، باتیں کر رہا ہے دوست سے، بھول گیا کہ نکلا کیوں تھا گھر سے، کس کام کے لیے نکلا تھا. جب یاد آیا تو دکان بند ہو گئی. اس کو کہتے ہیں لہو، یعنی وہ چیز جو انسان کو اپنے مقصد سے غافل کر دے. اب ذرا ہم اپنے بارے میں کہ ہم اس دنیا میں کیوں آئے، کس مقصد کے لیے آئے، اور جس مقصد کے لیے آئے وہ مقصد پورا کر رہے ہیں یا نہیں، یا ان کاموں میں لگے ہوئے ہیں جو اس مقصد تک پہنچنے نہیں دیتے انسان. مقصد کیا ہے؟ مقصد قرب خداوند ہے. ہر عبادت کس نیت سے کرتے ہیں؟ نماز پڑھتا ہوں قربتاً اللہ، روزہ رکھتا ہوں، یہ قربتاً اللہ یعنی اللہ سے قریب ہونے کے لیے، البتہ جسمانی طور پر نہیں، اللہ جسم نہیں ہے کہ ہم اللہ سے جسمانی طور پر قریب ہوں. اللہ سے قریب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو صفات اللہ کے ہے وہ صفات ہمارے اندر نچلے درجے میں ظاہر ہو جائیں. اللہ رحمان ہے تو رحمانیت ہمارے اندر منعکس ہو، ہم مظہر بن جائیں اللہ کی صفات کی. قرب خداوند کا یہ مطلب ہے، فزیکل پریزنس نہیں ہے کہ اللہ ہم سے قریب ہو جائے. قرب خداوند کے لیے جو بندہ آیا دنیا میں وہ دوسرے کاموں پر لگ جائے. اعوذ بک من علم لا ينفع، خدا سے پناہ مانگتے ہیں. عصر کی نماز کے بعد جو تاخیر پڑھتے ہیں معمولاً، اس میں چند چیزوں سے پناہ، پروردگار میں اس نفس سے پناہ مانگتا ہوں جو کبھی سیر نہیں ہوتا، میں اس نماز سے پناہ مانگتا ہوں جو تیری بارگاہ میں حاضر نہیں ہوتی، میں اس دعا سے پناہ مانگتا ہوں جو تیری بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی، میں اس علم سے پناہ مانگتا ہوں جس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. جو علم نافع نہیں ہے، فائدہ مند نہیں ہے.
اور کئی چیزیں ہیں جو انسان کے اٹیچمنٹ کا سبب ہے. ان میں سے ایک چیز میں جلدی جلدی گنا دوں, وقت ہو گیا ہے. کبھی کبھی انسان کا دل کھانے پینے میں مشغول ہے. جو دل کھانے پینے میں مشغول ہے وہ حاضر نہیں ہو سکتا, نماز میں حاضر نہیں, کیونکہ اس کا پورا ہم و غم کھانا پینا, وہ نماز میں حاضر نہیں ہو سکتا. لذتوں میں, جو دل لذتوں میں مشغول ہے, یا تمتع یعنی لذتیں, جن کو کھانے کی لذتیں, جنسی لذتیں یا اور دوسری لذتیں, جو ان میں لگے ہوئے ہیں دل, وہ بھی اللہ کی بارگاہ میں ویسے حاضر نہیں ہو سکتے. اور بعض آرزوؤں میں, لمبی لمبی آرزوئیں, کہ ان کو اپنی آرزوئیں مشغول رکھیں, تجارت, مال, اولاد, لہو, یہ تمام چیزیں ان کو اپنی طرف مشغول رکھے ہوئے ہیں, جس کی وجہ سے وہ خدا کی طرف توجہ نہیں کر پاتے. دنیا ان کو اپنی طرف مشغول کیے ہوئے. دنیا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان کے پاس مال کی کمی ہو. مال کی کمی سے تو روکا گیا ہے, فخر سے انسان کو روکا گیا کہ انسان فقیر نہ ہو, غریب نہ ہو, انسان کے پاس مال ہو. کسی کے پاس مال ہونا دنیا نہیں ہے, اس مال سے شدید محبت ہونا دنیا ہے. اس مال سے اتنی محبت ہونا کہ مال کی محبت خدا کی محبت پر غالب ہو جائے, یعنی خدا سے اتنی محبت نہیں ہے جتنی مال سے محبت ہے, تو یہ دنیا ہے. البتہ ہمیشہ مال ہی نہیں ہے, کوئی بھی چیز ہو سکتی, وہ دنیا کی شکل میں کوئی بھی چیز آ سکتی. یعنی جس شے سے بھی آپ کی محبت اللہ کی محبت سے زیادہ ہے وہ دنیا ہے آپ کے لیے, چاہے وہ کوئی ہو. اللہ کی محبت پر کوئی چیز غالب نہیں آنا. تمام محبتیں اللہ کی محبتوں کے نیچے اگر ہوں تو وہ دنیا نہیں ہے. مال دنیا نہیں ہے کب تک؟ جب تک کہ مال کی محبت اللہ کی محبت پر غالب نہ آ جائے. تو قرآن مجید کے لیے انسان کا حاضر ہونا ضروری ہے. قرآن کا جو تیسرا ادب ہے کہ قرآن فہم قرآن کے لیے اگر انسان واقعی طور پر قرآن سے کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ حاضر رہے. حاضر رہے یعنی اپنے دل کو کاٹ لے دوسرے اٹیچمنٹ سے, تب فہم قرآن انسان کو حاصل ہو سکتا ہے. آخری بات جو مجھے عرض کرنی ہے, یہ ہم نے فقط میں نے کہا آپ نے سنا, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عظمت قرآن ہمارے دل میں پیدا ہو گئی, طہارت قلب ہماری ہو گئی, حضور قلب ہم کو حاصل ہو گیا. یہ حاصل کرنا پڑے گا کوشش کے ذریعے سے. فقط کہنے, نہ کہنے سے مجھے حاصل ہو جائے گا نہ سننے سے آپ کو حاصل ہو جائے گا, بلکہ اس پر کوشش کرنی پڑے گی. صرف پڑھ لینا کافی نہیں ہے, کوشش کرنی پڑے گی, اللہ سے استمداد طلب کرنی پڑے گی کہ پروردگار واقعاً عظمت قرآن ہمارے دلوں میں ڈال دے, اور اللہ طہارت قلب کی ہم کو کوشش کرنے کی توفیق دے, اور اللہ حضور قلب کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. آج کے درس سے جڑے ہوئے کچھ سوال ہیں اور کچھ جنرل مسائل ہیں. سوال ہے کہ آداب کا مطلب کسی کام کا خوبصورتی کے ساتھ کیا جانا ہے, یہ ایک بات ہے, اور اس کا مقصد بھی حاصل ہو جائے یہ دوسرا معاملہ ہے. تو مقصد کا آداب سے کیا رابطہ ہے؟
آداب سیکھنا ہی مقصد کے لیے ہے. اگر بغیر مقصد کے آپ آداب پر عمل کریں گے تو چاہ کیا رہے ہیں؟ آداب کو فالو کرنا ہی مقصد تک پہنچنے کے لیے. اگر آپ آداب کو فالو, اگر آپ مقصد تک پہنچنا نہیں چاہتے تو پھر آداب کی بھی ضرورت نہیں. آداب ہے یعنی یہ تو ہر کام کے لیے, یعنی انسان جو بھی کام کرتا وہ اس کا مقصد ہوتا, کوئی نہ کوئی مقصد تک پہنچنے کے لیے ہی کام کرتا. آداب فہم قرآن میں ہمارا مقصد یہ کہ ہم کو قرآن سمجھ میں آ جائے, تو قرآن سمجھنے کے لیے چند آداب ہے, ان آداب کا اگر لحاظ کر لیا جائے تو قرآن ہم کو سمجھ میں آئے گا. مقصد فہم قرآن ہے یہاں پر, لیکن ضروری نہیں ہے ہر جگہ آداب کا مقصد فہم قرآن ہو. آداب کا مقصد ہمیشہ فہم قرآن نہیں ہے. آداب فہم قرآن میں ہمارا مقصد فہم قرآن. سوال ہے کہ اگر دل بہت وقت تک ادبار کی حالت میں ہے تو اس کا کیا مطلب ہے اور اس کا کیا علاج ہے؟ عرض کیا وہی, دل کو جو بیماریاں لاحق ہیں, بندہ اپنے دل سے واقف ہے, اس کو اپنے دل کی کیفیت کافی حد تک پتہ ہوتی ہے کہ میرے دل کی کیا کیفیت ہے, میرے دل کو کیا بیماری لاحق ہے. جو بیماری لاحق ہے اس کا علاج کرے, ادبار کی کیفیت ختم ہو جائے گی. البتہ ادبار کی کیفیت سب پر طاری ہو سکتی, بہت سے عرفا پر بھی ادبار کی کیفیت طاری ہوتی, البتہ ان کا درجہ الگ ہے. ان پر جب ادبار طاری ہوتا تو ان کا درجہ الگ ہے, اور ہمارے اوپر ادبار جب طاری ہوتا تو ہمارا درجہ الگ. ادبار کی کیفیتیں وہ درجے کے حساب سے. ان ائمہ کے تعلق سے یہ کہا گیا کہ وہ استغفار کرتے تھے دن بھر میں. کیوں استغفار کرتے؟ جب ان سے کوئی گناہ نہیں ہوتا تو پھر استغفار کس بات کا کرتے تھے؟ لوگ جب بات کرنے آتے تھے ائمہ سے, جتنی دیر لوگ ائمہ کی توجہ اپنی طرف مبذول کر لیتے تھے اور وہ اللہ کے ذکر کی طرف متوجہ نہیں رہتے تھے, اس سے استغفار کرتے. تو لہٰذا ادبار کی کیفیت ائمہ کی, عرفا کی, عام مومنین کی الگ الگ ہے. ہمارے اندر جو ادبار ہے اس کو دور, یعنی ادبار رہے گا لیکن اس کی کیفیت, اس کے درجہ الگ رہے گا. اور البتہ اقبال کی کیفیت, یعنی ہمیشہ دل آمادہ رہے کسی کام کے لیے, اس کے لیے دل کو نورانی کرنے کی ضرورت ہے, دل کو پاک کرنے کی ضرورت ہے. انسان اگر دل پر کام کر کے دل کو پاک کر لے تو ادبار کی کیفیت کبھی کبھی طاری ہوگی اس کے اوپر, اور وہ بھی طاری ہوگی تو کچھ دیر کے لیے غفلت ہوگی. سوال ہے کہ سنا ہے کہ جتنا سکرات کا وقت مشکل ہوتا ہے اتنا ہی اللہ ہمیں دنیا میں ہی سزا دے کر ہمیں پاک کر کے اپنے پاس بلاتا ہے, تو کیا سکرات کی مشکل گناہوں کا کفارہ ہے یا پھر دنیا سے رغبت, دنیا سے اٹیچمنٹ؟ سکرات کی, یعنی اگر کوئی شخص معمولاً یہ آج کل دعا کرنے لگے ہیں لوگ کہ پروردگار ہم کو چلتے پھرتے موت آ جائے, البتہ یہ دعا اس لیے ہے کیونکہ اولاد نالائق ہے. جو لوگ یہ دعا کرتے ہیں وہ اس لیے کہ میری تیمارداری میں لوگوں کو کوئی مشکل نہ ہو, زحمت میں نہ پڑیں لوگ میری وجہ سے, جبکہ یہ دعا صحیح نہیں ہے. کہ ہمیں یہ دعا نہیں کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں چلتے پھرتے اٹھا لے, بلکہ ہم کو یہ دعا کرنی چاہیے پروردگار جب تو ہم سے راضی ہو جائے اٹھا لے, جب تو ہم سے راضی ہو جائے اس وقت ہمیں اپنی بارگاہ میں بلا لے. اب موت کے کئی اسباب ہیں, بعض لوگ بیمار ہو کر کئی سال تک بستروں پر, بستر علالت پہ رہتے, کئی سال تک بستر پر رہتے اس کے بعد ان کا انتقال ہوتا, وہ بری چیز نہیں ہے. انسان بستر پر رہے, روایتوں میں یہ ہے کہ اگر انسان کئی سال تک بھی بستر پر بیماری کی حالت میں رہے تو یہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہے, یہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہے. سکرات موت میں بھی, سکرات موت کی تکلیف سے بھی گناہ کم ہوتے ہیں, لیکن وہ ایک جھٹکا ہے. سکرات موت چند سیکنڈز یا چند منٹ کی بات ہے, وہ اس میں کتنے گناہ کم ہوں گے انسان کے. لیکن بعض بیماریاں جس جو انسان کو بستر علالت پر لے کر چلے جاتی, اس میں تقریباً انسان کے گناہ
وہ بیماری ان انسان کے ان گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے. تو بیماریوں سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, بیماریاں آئیں گی تو وہ بھی ہمارے فائدے میں ہی ہیں, یعنی ہمارے گناہ کم ہو جائیں گے, گناہ کا کفارہ بن جائیں گی وہ بیماری. اسی سے جڑا سوال ہے آخری, کہ سکرات اکثر یہ بھی سمجھا جاتا ہے کہ جو آخری وقت کا, چاہے کچھ دنوں کا ہو یا کچھ ہفتہ بھر کا ہو, جب طبیعت بہت زیادہ خراب ہو, تو وہ سب سکرات میں آتا ہے. تو اس پہ یہ بھی سوال ہے کہ دنیا میں سے روح آسانی سے نکل جائے, اس کے لیے سب سے اچھا اعمال کیا ہے؟ روح کو آسانی سے نکلنے کے لیے آپ تعلقات کو کم کریں, یعنی آپ جو اٹیچ ہیں. یہ ایک بات مشہور بھی ہے کہ ایک شخص کا دم ہی نہیں نکل رہا تھا, بہت سے لوگوں کا دم نہیں نکلتا جلدی, لا کے جب اس کے پیسوں کی تھیلی سینے پر رکھ دیے تب دم نکلا اس کا, تو اس کا پورا دم اٹکا ہوا تھا پیسوں میں. تو ہماری روح بھی اٹکی ہوئی ہے, کسی نہ کسی چیز میں اٹکی ہوئی ہے, مال میں, اولاد میں, یا کوئی اور چیز کشکول میں بھی اٹکی ہوئی ہو سکتی. تو اس سے ہم ڈیٹیچ اگر ہو جائیں تو روح کو جانے میں آسانی ہے, اپنے پیروں پہ چل کے روح اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے گی, اس کو گھسیٹ کر لانا نہیں پڑے گا. اگر روح اس بات پہ اٹکی ہوئی ہے کہ اسے خوف ہے موت کا, اسے یہ خواہش ہے کہ کچھ وقت مل جائے اور موت کے خوف سے رہائی دلائے, موت کے خوف سے رہائی دلائے. انسان جو موت سے ڈرتا ہے, موت کا فلسفہ اگر اس کے اوپر واضح ہو جائے تو موت کا خوف چلے جائے انسان سے. موت سے ڈرتا کیوں ہے انسان؟ فنا ہو جانا, موت کو سمجھتا ہے کہ ختم ہو جا رہا ہوں میں, جبکہ موت ختم ہونے کا نام نہیں ہے, موت انتقال کا نام ہے اس عالم سے دوسرے عالم اور بہتر عالم کی طرف. جب انسان کو یہ یقین ہو جائے کہ میں اس عالم سے بہتر عالم کی طرف جا رہا ہوں تو پھر موت سے کوئی خوف نہیں رہے گا. آخری لمحوں میں اگر انسان کو یہ خوف ہوگا, حساب ہوگا, اور حساب میں کیا کروں گا, وہ خوف تو اچھی بات ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ویسا حساب کا خوف تو ہر شخص کو ہونا چاہیے, وہ تو ائمہ کو بھی تھا, امیر المومنین جن کے شہادت کے ایام چل رہے ہیں, وہ ان کو بھی اتنی پاکیزہ زندگی, معصوم, اس کے باوجود بھی اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا خوف تھا. اور حضرت ام کلثوم کے گھر میں جب تھے رات میں, جس صبح میں, یعنی آج کی صبح میں جب ضربت لگی, تو بار بار صحنِ خانہ میں جاتے تھے, بار بار صحنِ خانہ میں جاتے تھے. تو حضرت ام کلثوم نے پوچھا, میں آپ کو اس سے پہلے کبھی اتنا مضطرب نہیں دیکھی, تو کہا کہ کریم کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے, اس کی بارگاہ میں جانا ہے. تو آسان نہیں ہے اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا, تو اتنا خوف تو ضروری ہے سب کے لیے, وہ اچھی بات ہے. شکریہ, جزاک اللہ خیر.